بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، محترم حضرات اور پردہ نشین خواتین اسلام، نماز تراویح کے بعد روزانہ ہم اور آپ ایسے کچھ مسائل سنتے سمجھتے آ رہے ہیں کہ جن کی روشنی میں ہم اور آپ کو اپنے دین کے تحفظ اور اپنے دین کی حفاظت کے سلسلے میں ہماری اور آپ کی کیا ذمہ داری بنتی ہے، یہ سمجھنے میں مدد مل رہی ہے. عنوان آپ نے سنا ہے، سلسلۃ الشبہات، یعنی ڈاؤٹس اور کنفیوژن جو دین کے اندر پیدا ہوتا ہے لوگوں کے پاس، اس سے ہمارے اور آپ کے دین کو کیسے بچایا جائے، کیسے محفوظ رکھا جائے، اس حوالے سے بات ہو رہی ہے. دو دن پہلے ہم نے، بلکہ یوں سمجھیے 5 دن پہلے ہم نے شروع کیا تھا کہ وہ کون کون سے اسباب ہیں جہاں سے آدمی کے اندر یا آدمی کے دین کے معاملے میں ڈاؤٹس اور کنفیوژن آدمی کے اندر پیدا ہوتا ہے. میں نے 3 سبب اب تک آپ کے سامنے گنائے. سب سے پہلے تو میں نے بتایا کہ آدمی کے اندر جہالت ہو، لا علمی ہو، تو آدمی کے اندر کنفیوژن آتا ہے، ڈاؤٹس کریٹ ہوتے ہیں، پیدا ہوتے ہیں. دوسرے نمبر پر میں نے بتایا ادھورا علم، یعنی آدمی کے پاس علم تو ہے لیکن ناکافی علم ہے، ادھورا لمیٹڈ نالج کے ساتھ پورے مسئلے کو سمجھنا چاہتا ہے. اور تیسری چیز اسی سے ملتی جلتی میں نے ایک اور یہ بتائی کہ ایک ٹاپک سے متعلق تمام آیات تمام حدیثوں کو سامنے رکھ کر آدمی مسئلہ سمجھے تو کلیئرٹی رہتی ہے، لیکن آدمی اس میں سے کسی ایک آیت کسی ایک حدیث کو لے کر اپنا کوئی مطلب نکال لے جائے تو کنفیوژن کریٹ کرتا ہے. آج آپ کے سامنے وہاں سے میں اپنے سلسلے کو جوڑ کر 4th سبب بتانا چاہتا ہوں کہ آدمی کے اپنے دین کے اندر کنفیوژنس، یا یوں کہیے کہ آدمی کے اندر شبہات یا ڈاؤٹس کہاں سے کریٹ ہوتے ہیں. دیکھیے، سب سے بڑا راستہ جہاں سے آدمی کے اندر شبہات آتے ہیں وہ ہے بدعتیوں اور گمراہ لوگوں کی باتیں سننا اور ان کی کتابوں کو پڑھنا. یہاں سے سب سے زیادہ آدمی کے دین کے اندر ڈاؤٹس اور شبہات پیدا ہوتے ہیں. جو آدمی، دیکھیے دو چیزیں آپ کو سمجھنا چاہیے. آپ اگر ایک ایسے آدمی ہیں جن کو ابھی حق کیا ہے، باطل کیا ہے، صحیح کیا ہے، غلط کیا ہے پتا نہیں ہے، آپ ڈھونڈ رہے ہیں، ابھی تلاش کر رہے ہیں، متلاشی ہیں آپ، آپ کو ابھی معلوم نہیں ہے. بعض اوقات بعض لوگ ہوتے ہیں یہ تک کہتے ہیں مجھے یہ بھی نہیں معلوم کہ اسلام حق ہے کہ کرسچینٹی حق ہے یا ہندوازم حق ہے. بعض لوگ تو یہ تک کہتے ہیں کہ ہمیں یہ بھی نہیں معلوم کہ خدا کا وجود ہے، اس کی بھی کوئی حقیقت ہے معلوم نہیں. یہ کنفیوزڈ لوگ ہیں، یہ پہلے ہی سے بیچارے ابھی تلاش میں ہیں. ایسا آدمی کسی کو بھی سنے گا، اس لیے کہ وہ تلاش کر رہا ہے، وہ آدمی ابھی تلاش کر رہا ہے کہ صحیح کہاں ہے، حق کہاں ہے. اور ایسے لوگ کیا کرتے ہیں، کبھی کرسچنز کو سنتے ہیں، کبھی کیا کرتے ہیں ہندوؤں کو سنتے ہیں، کبھی جو ہے کسی اور مذہب والوں کو، کبھی لبرلز کو سنتے ہیں کہ شاید دین نام کی چیز ہی دھوکا ہے، سنتے ہیں. ایسے ہی دائرہ اسلام کے اندر بھی بہت سارے لوگوں کو پتا نہیں ہوتا کہ کیا حق ہے. یہ جو سنی کہلاتے ہیں، بریلوی کہلاتے ہیں، وہ صحیح ہیں، شیعہ صحیح ہیں، یا پھر یہ کہ اہل حدیث صحیح ہیں، یا کچھ اور. جس آدمی کو ان کا پتہ نہیں ہوتا نا، وہ آدمی سب کو سنتا ہے، اس لیے کہ وہ تلاش کر رہا ہے، ابھی ریسرچ کر رہا ہے، تحقیق کر رہا ہے. اس آدمی کا معاملہ الگ ہے. لیکن جس آدمی کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہدایت دے دی، اور ہدایت کیسے دی، دو ٹوک واضح، قرآن حدیث نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابہ جیسے سمجھتے تھے، واضح ہے، توحید کی بات بالکل سمجھ میں آتی ہے، اور اس کے سامنے قرآن یا حدیث میں یا کوئی ایسا کنفیوژن نہیں ہے، یا ایسا کوئی مسئلہ نہیں جس کا اسے جواب نہیں مل رہا، ایسا کچھ نہیں. ایسے آدمی کو چاہیے کہ کبھی بھی گمراہ اور بدعتی لوگوں کی باتیں سننے کی کوشش نہ کرے.
इसलिए कि यहीं से असल में बिदात और शुभात का दरवाजा खुलता है, गुमराही का दरवाजा खुलता है। बहुत सारे लोग ये कहते हैं क्यों, अगर हम उनको नहीं सुनते वो हमको नहीं सुनेंगे। आप उसके जिम्मेदार नहीं। अल्लाह ताला जिसको हिदायत देना होगा वो अल्लाह ताला लाएगा उन तक जिनके जरिए अल्लाह ताला हिदायत देना चाहता है। आप उसके जिम्मेदार नहीं। यानी आप उनको हिदायत पर लाने के लिए जरूरी नहीं, गुमराह लोगों को हिदायत पर लाने के लिए यह जरूरी नहीं कि आप हिदायत याफ्ता लोग गुमराह लोगों के रहनुमाओं को जाकर सुने। नहीं, आप हिदायत के जिम्मेदार नहीं। आपका काम है, जो हिदायत है आपको वाजे तौर पे समझ में आ रही तो फिर गुमराहों की हिदायत के नाम पर नहीं हम सबको सुनेंगे सबको सुनाएंगे वाला मामला नहीं। बिदातियों और गुमराहियों को सुनने से परहेज करना चाहिए। यहीं से असल में लोगों के अंदर बिदात पैदा होती, यहीं से शुभात लोगों के अंदर पैदा होते हैं। देखिए कैसे ये शुभात पैदा होते हैं, मैं कुछ नुकात की शक्ल में आपके सामने बातें रखता हूं। सबसे पहली बात याद रखें, हिदायत यानी अल्लाह ताला सही और गलत की पहचान आपको अगर दे देता है, ये अल्लाह की बहुत बड़ी नेमत है, अल्लाह हर किसी को नहीं देता। अब जो एक नेमत अल्लाह ताला दे रहा है, ये हिदायत बहुत बड़ी बल्कि दुनिया की सबसे बड़ी नेमत है, अगर अल्लाह ताला सही और गलत की पहचान वाकई आपको दे देता है और आपके सामने मालूम है ये हिदायत है ये गुमराही है, तो फिर इस नेमत की कदर करनी चाहिए। और नेमत की कदर यह है कि आप जिस तरह हिदायत को अहमियत देकर सुनते हैं, गुमराही को भी फिर उतनी अहमियत देने वाली गलती मत करें। आप सुन्नत को जानते हैं, बिदत को सुनने की आदत मत डालें। तौहीद को जानते हैं, शिर्क और मुशरिकीन की बातों को सुनने में दिलचस्पी मत लें। क्या होगा, ये अल्लाह ताला की दी हुई नेमत हिदायत की नाकदरी होगी। अल्लाह ताला ने जो हिदायत आपको मुझको दी है ये अल्लाह ताला की बहुत बड़ी दौलत है। अगर आपके अंदर कंफ्यूजन है तो आप कंफ्यूजन दूर करने की बात कीजिए, लेकिन आप ये कहें कि नहीं मैं हिदायत पर हूं तब भी सब लोगों को सुनूंगा, तो गोया आप यूं समझिए कि सीधे सीधे आप क्या कर रहे हैं, आप हिदायत की नाकदरी कर रहे हैं। और ये हुक्म किसी मौलवी की बात नहीं, लोग आमतौर पर कहते ये मौलवियों की पाबंदियां, नहीं। कुरान में अल्लाह ताला ने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुखातब करते हुए कहा, वइदा रअइतल्लज़ीना यखुदून फी आयातिना फअअरिद अनहुम हत्ता यखुदू फी हदीसिन गैरी। अल्लाह के नबी, जब आप ऐसे लोगों को देखें जो लोग हमारी आयतों यानी कुरान की आयतों में खामखा की बहस मुबाहसे की गुंजाइश पैदा कर रहे हैं, ये नहीं कहा उनके साथ बैठकर आप भी लगे रहो, कहा नहीं, फअअरिद अनहुम, आप उनसे रुख मोड़ लीजिए रुख फेर लीजिए, हत्ता यखूदू फी हदीसिन गैरी, यहां तक कि वो टॉपिक छोड़ दें, जब तक उस टॉपिक पे बात करें आप उनकी तरफ तवज्जो भी मत दीजिए। आप एक बात मुझे बताओ, अल्लाह ताला को मालूम है कि नहीं अल्लाह के नबी हिदायत पर हैं? अल्लाह के नबी तो हिदायत देने लोगों की रहनुमाई करने वाले, सही रास्ता बताने वाले हादी हैं आप, रास्ता सही बताने वाले आप। ऐसे नबी को मुखातब करके अल्लाह ने कहा, जब ये मुखालिफीन ये मुशरिकीन जब अल्लाह की आयतों में खामखा की बातें पैदा करने, आपके सामने तो हिदायत वाजे है, अब उसी आयत में कुछ और पैदा करके बताना चाहते हैं, तो आप उनसे एराज कीजिए रुख फेर लीजिए। अल्लाह ताला ने जब ये बात कही, अब एक आदमी आकर कहता है कि नहीं नहीं हिदायत तो मुझे मालूम है लेकिन मैं दूसरों को सुनूं तो क्या होगा, होगा ये कि अल्लाह ताला के इस हुक्म की नाफरमानी करोगे, होगा ये कि तुम अल्लाह ताला की नेमत हिदायत की नाकदरी करोगे। और अल्लाह ताला अगर इस नेमत की नाकदरी पे अगर अल्लाह ताला छीनना चाहेगा तो यही करेगा कि आपके हमारे दिल में अल्लाह ना करे शुभात डाल दे, शक पैदा कर दे, और फिर क्या होगा, फिर लोगों की तरह आप भी भटकते फिरेंगे, किसी बिदअती की कोई बात आपके दिमाग में चढ़ गई, किसी की कोई बात आपके दिमाग में समा गई, फिर आप भी वैसे ही भटकते फिरेंगे। कल तक जिस बात पे यकीन था आज उस पर आपको शक होने लगेगा। इसीलिए याद रखिए, शुभात जहां से आती, गुमराहियां जहां से आती, लोगों को अपने दीन में डाउट या कंफ्यूजन जहां से आता है, उनमें सबसे बड़ा रास्ता ये कि गुमराह लोगों की बिदातियों की बातें सुनने की आदत आदमी डाल ले। और जब आदमी हिदायत को पहचानने के बाद ऐसी नाकदरी करे कि वो जानता है ये हिदायत है फिर भी कहने में सिर्फ देखना चाहता हूं वो क्या बताते हैं, तो फिर यकीन मानिए अल्लाह ताला की तरफ से ऐसी सजा आपको दी जा सकती है। इस मसले को आपको और हमको याद रखना चाहिए। इसीलिए देखिए हजरत हसन बसरी, हसन बसरी कौन है, सहाबा के जो शागिर्द होते हैं ताबिई कहलाते हैं,
تابعین میں کبار تابعین، یعنی ایسے تابعی جن کے اکثر اساتذہ صحابہ میں سے ہیں، یعنی جنہوں نے اللہ کے نبی کے صحابہ میں سے بڑے بڑے جو صحابہ ان سے علم حاصل کیا. حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ کے پاس ایک آدمی آیا، آ کر کہنے لگا اے ابو سعید، ان کی کنیت تھی، کہنے لگا ابو سعید آئیے، جو دین ہے نا اس دین کے مسئلے میں اور آپ بحث کریں گے، میں اور آپ دین کے اس مسئلے میں بحث کریں گے، ڈیبیٹ کریں گے، جیسے آج ہم لوگ کہتے ہیں نا ڈیبیٹ کریں گے. دیکھو اللہ والے سمجھدار علم والے جو لوگ ہوتے ہیں نا وہ قرآن و سنت کی اس میں چلتے ہیں. اب آدمی بہت سارے لوگ کیا بولتے ہیں، آپ حق پر ہیں تو بات کرنے میں کیا، کسی کے ساتھ بھی ڈیبیٹ کیجئے، اسلامی شریعت کی یہ تعلیم نہیں ہے، یہ کوئی میری تیری جنگ کا مسئلہ نہیں ہے. حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ نے کیا کہا معلوم ہے، انہوں نے کہا دیکھ میرا دین جو ہے اسے میں علی وجہ البصیرہ یعنی پوری بصیرت کے ساتھ میرے دین کو جانتا ہوں اور میں مطمئن ہوں اس پر. اگر تو اپنا دین ضائع کر بیٹھا ہے تو جا تو تیرا دین ڈھونڈ لے، میرے ساتھ آگے جھگڑنے کی کیا بات کر رہا ہے. یعنی میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو ہدایت مجھے دی گئی ہے قرآن ہے، واضح حدیث ہے، توحید ہے، سنت ہے، بدعت، فرق واضح طور پر اللہ مجھے بتا چکا ہے، میرا دین میرے سامنے ہے، مجھے تجھ سے بحث کرنے کی ضرورت نہیں. ہاں تجھے لگتا ہے کہ تیرا دین جو ہے واضح نہیں تیرے پاس، یا تجھے لگتا ہے کہ ابھی ڈیبیٹ کی ضرورت ہے، کہیں اور جا کے تلاش کر لینا، میرے پاس مت آنا. کیوں؟ اس لیے کہ یہ وہی بنیادی مسئلہ ہے کہ جب آپ کے سامنے ہدایت واضح ہے تو پھر آپ کو ہر چیز میں نہیں دیکھیں گے یہ بھی تو حق ہو سکتا ہے، اس کا مطلب آپ کا یقین نہیں ہے یہاں پر. حضرت حسن بصری رحمت اللہ علیہ نے کہا اس کی کوئی گنجائش میرے پاس تجھے نہیں ملے گی، اور یہی صحابہ کا طریقہ تھا، یہی صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی مجمعین کا طریقہ تھا. ایسا نہیں تھا کہ کوئی بھی ایک آدمی آیا کچھ نیا لے کر آ گیا تو اس کے ساتھ شروع ہو جاتے بات چیت کرنے لگ جاتے، سب کو اہمیت دیتے، نہیں، کہا نہیں، بہت سیدھا سیدھا مسئلہ. آپ کو بتاؤں امام مسلم رحمت اللہ علیہ نے صحیح مسلم میں ایک اثر روایت کہ حضرت ابن سیرین رحمت اللہ علیہ، ابن سیرین بھی تابعین میں سے، ابن سیرین رحمت اللہ علیہ بھی تابعین میں سے ہیں، تو انہوں نے کہا لم یکونوا یسألون عن الاسناد، کہہ رہے ہیں کہ پہلے ایسا ہوتا تھا کہ دین کے نام پر کوئی بھی آدمی کچھ بھی بتاتا، بھروسہ تھا اتنا کہ کسی کے جھوٹ بولنے کا ڈر نہیں تھا، کسی کے گمراہ ہونے کا یہ نہیں تھا، تو دین کی بات بتاتے تو سب ایک دوسرے پہ بھروسہ کرتے، صحابہ کبھی آپس میں جھوٹ نہیں بولتے، صحابہ کبھی ایک دوسرے کو دیکھ کر کمی بیشی نہیں کرتے تھے، تو دین ویسے ہی لیا جاتا. فلما وقعت الفتنہ، ابن سیرین کہتے ہیں جب حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کر دیا گیا، وہ جو فتنہ واقع ہوا اس وقت پتا چلا کہ نہیں امت میں کچھ گمراہ لوگ بھی در آئے ہیں، اب امت میں گمراہ لوگ بھی آ گئے ہیں، تو اب کیا ہونے لگا، قالوا سموا لنا رجالکم، اب صحابہ نے ایک طریقہ اپنا لیا، تابعین نے ایک طریقہ اپنا لیا، اب ہر آدمی سے نہیں سنتے دین کی بات، ہر آدمی سے نہیں لیتے، یہ پوچھا جاتا ہے سموا لنا رجالکم، یہ جو بات بتا رہے ہو نا یہ تم نے کس سے سیکھی، جو بات بتا رہے ہو کس سے سیکھی، تم نے صحابہ سے سیکھی، صحابہ نے اللہ کے نبی سے سنی، تو بتاؤ اللہ کے نبی سے کس صحابی نے سنی، ان صحابی سے کس نے سنی، اور ان سے آپ نے سنی، نام بتاؤ، ہم دیکھیں گے واقعی بھروسے کے ہیں کہ نہیں. کہتے ہیں فَيُنْدَرُ إِلَىٰ أَهْلِ السُنَّةِ، اب یہ ضابطہ بن گیا، قاعدہ بن گیا کہ یہاں دو گروہ ہو گئے، ایک اہل سنت اور دوسرے اہل بدعت، بدعتی اور اہل سنت، ہدایت پر جو لوگ ہیں اہل سنت، اور دوسری طرف جو بدعتی ہیں. فَيُنْدَرُ إِلَىٰ أَهْلِ السُنَّةِ، اب یہ ہوتا ہے کہ اہل سنت کو دیکھا جاتا ہے، یعنی پہلے دیکھا جاتا ہے بتانے والے کون ہیں، اہل سنت میں سے ہیں، اہل سنت مطلب جو لوگ بدعتوں سے پاک ہیں، صحیح دین پر قائم ہیں، محدثین جن کے وارث ہوئے ان میں سے ہیں. فَيُؤْخَذُ حَدِيثُهُمْ، ان کی حدیث، ان کی بات، ان کی روایت کردہ تعلیمات، اللہ کے نبی کی حدیثیں ان کے ذریعے آتی ہیں تو لے لی جاتی ہیں، علم اب ان سے لیا جاتا ہے. وَيُنْظَرُ إِلَىٰ أَهْلِ الْبِدْعَةِ، اب یہ دیکھا جاتا ہے کہ جن سے نقل کیا جا رہا وہ کوئی بدعتی ہے، فَلَا يُؤْخَذُ حَدِيثُهُمْ، ان کی حدیث نہیں لی جاتی، ان کی بیان کردہ بات نہیں لی جاتی. یہ صحابہ کا طریقہ تھا، یہ حضرت ابن سیرین رحمت اللہ علیہ بتاتے ہیں. آج کے زمانے میں جو بہت بڑا فتنہ ہے نا، بہت بڑا فتنہ ہے یہ، لوگ یہ کہتے ہیں بھائی سب کو سنو، سب کو سن کر فیصلہ کرو. سوال یہ ہے سب کو سن کر آپ فیصلہ کرتے ہیں تو فیصلہ آپ اپنے علم کی روشنی میں کرتے ہیں یا اپنی عقل کی روشنی میں کرتے ہیں؟ آپ اپنے آپ کو دیکھیے،
آپ علم کی روشنی میں کرتے ہیں یا پھر اپنی عقل کی روشنی میں؟ آپ اگر صاحب علم ہوں گے، آپ کے پاس علم ہوگا، صحیح بنیادیں ہوگی، ظاہر بات ہے سامنے والے کی بات کو کتاب و سنت کی تعلیمات کی روشنی میں جج کریں گے آپ. اور اگر آپ علم والے نہیں، عالم دین نہیں ہیں، تو آپ کیا کریں گے؟ آپ اپنی عقل سے کریں گے، اپنی عقل سے کریں گے. اور یہ بات یاد رکھنا، عقل اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے، لیکن صرف اپنی عقل سے آپ فیصلے کریں، کئی جگہ پہ آپ ٹھوکر کھا سکتے ہیں. کیسے معلوم ہے؟ میں اس کو تھوڑی سی وضاحت کے ساتھ بتاتا ہوں، اس لیے کہ یہ آج کے دور کا بہت بڑا فتنہ ہے. لوگ کہتے ہیں ہم سب کو سنیں گے، اہل بدعت کو بھی سنیں گے، گمراہوں کو بھی سنیں گے، کہتے ہیں اللہ تعالیٰ نے سمجھ دی، ہم لوگوں کو فیصلہ کیوں نہیں کر سکتے. میں ایک بات آپ کو بتاؤں، حضرت آدم کو سجدہ کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے حکم دیا، کس کو؟ فرشتوں کو. ابلیس کو بھی حکم دیا، ابلیس نے سجدہ کرنے سے انکار کیا، تو اپنے انکار کے پیچھے اس نے وجہ کیا بتائی معلوم آپ کو؟ قرآن میں آپ پڑھیں گے، اس نے یہ وجہ بتائی، کہا کہ دیکھو اللہ تعالیٰ، خلقتنی من نار و خلقتہ من طین، اے اللہ تعالیٰ مجھے تو نے آگ سے پیدا کیا اور آدم کو مٹی سے پیدا کیا. کیا مطلب ہے اس کا؟ مفسرین نے لکھا کہ اس نے یہ کہا ابلیس نے کہ اللہ تعالیٰ مجھے آگ سے پیدا کیا. آگ کی خاصیت کیا ہے؟ اوپر اٹھنا ہے یا جھکنا ہے؟ اوپر اٹھنا ہے نا. اور آدم کو مٹی سے پیدا کیا، مٹی کی خاصیت اوپر اٹھنا ہے یا جھکنا ہے؟ جھکنا ہے. تو اس کے کہنے کا مطلب یہ تھا کہ تو نے جو پیدا کیا مجھے آگ سے اور اسے مٹی سے، تو عقل کا تقاضا تو یہ تھا آدم کو میرے سامنے جھکنے بولتا اس لیے کہ وہ مٹی سے بنا ہے، مجھے اوپر اٹھانے کی بات کرتا اس لیے کہ میں آگ سے بنا ہوں. آپ بتاؤ اس کی عقل کی باقی اعتبار سے وہ اپنی عقل کے معاملے میں صحیح تھا؟ یہاں تک اگر دیکھیں، جبکہ زیادہ عقل مندی یہ تھی کہ وہ سوچتا جس نے مجھے بتایا بنایا اور اوپر اٹھنے کی صلاحیت دی، جس نے آدم کو مٹی سے بنایا اور مٹی کو نیچے جھکنے کی صلاحیت دی، اس کا جب حکم آ جاتا ہے اللہ کا، تو یہ دیکھنا کہ عقل میری کیا کہتی ہے یہ میرا کام نہیں، میرا کام ہے اللہ کے حکم کو بجا لانا. یہ فرق ابلیس نے نہیں سمجھا. آپ یہ بات یاد رکھیں، علم اور عقل میں تھوڑا سا جو ہے ایک جگہ پہ فرق آتا ہے، وہ یہ کہ کئی بار عقل اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہدایت کی روشنی کو سمجھنے کے لیے کافی نہیں ہو پاتی. بعض اوقات انسانی عقل میں کہیں جھول آ جاتا ہے. اسی لیے ایک مسئلہ یاد رکھیں، جب آپ یہ کہتے ہیں ہم اپنی عقل سے سوچیں گے، اپنی عقل سے فیصلہ کریں گے، گمراہی کا دروازہ یہاں سے آپ کھولیں گے. بدعتیوں کو سننے والے جو لوگ ہوتے ہیں نا، ان کا سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ وہ بدعتیوں کو سنتے ہیں اور بدعتیوں کی باتوں کو قرآن و سنت کی تعلیمات کی روشنی میں نہیں پرکھتے، وہ اپنی عقل سے پرکھتے ہیں. اب جب عقل ابلیس والی ہوگی، وہ بات صحیح بھی ہوگی، تو اللہ کی نافرمانی کی طرف لے کر جائے گی، جیسے ابلیس نے یہ معاملہ کیا. اسی لیے شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمت اللہ علیہ نے ایک بڑی پیاری بات کی انسانی عقل کے بارے میں. کہتے ہیں کہ دیکھو اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے عقل، لیکن اس کی حیثیت ویسی ہے جیسے آنکھوں کی روشنی. ایک آدمی کی آنکھوں کی روشنی پوری رہے، پوری روشنی اللہ تعالیٰ نے دی آنکھوں میں، کوئی کمزوری نہیں، بینائی میں نہیں، چشمہ بھی نہیں، آنکھوں کی نظر کمزور نہیں، کچھ نہیں، سب ٹھیک ٹھاک ہے. لیکن جب دن کا اجالا نہ ہو یا رات میں چراغوں کی یا لائٹ کی روشنی ساتھ نہ دے، تو آدمی کی آنکھ کی طاقت پوری ہو کر بھی اندھیرے میں وہ دیکھ نہیں پاتا ہے. یہی مسئلہ عقل کا ہے کہ عقل چاہے کتنی ہی مکمل رہے، جب تک اللہ تعالیٰ کی ہدایت کی روشنی عقل کے ساتھ نہیں آتی، عقل پوری حقیقت کو نہیں دیکھ پاتی. اسی لیے مسئلہ یاد رکھو، پہلی بات آج کے درس میں جو آپ کے سامنے میں رکھنا چاہتا ہوں وہ بات یہی ہے کہ جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ ہم ہر کسی کو سنیں گے اور سن کر ہم اپنی عقل سے فیصلہ کریں گے، فیصلہ عقل سے نہیں کرنا ہے، عقل کے ساتھ صحیح علم کے ساتھ کرنا ہے. اور جو آدمی اس حقیقت کو نہیں سمجھ کر اہل بدعت کو سنتا ہے، گمراہوں کو سنتا ہے، اور یہ کہتا ہے کہ میں اپنی عقل سے فیصلہ کروں گا، ایسا آدمی گمراہی سے بچ نہیں سکتا. اللہ تعالیٰ جو نعمت ہدایت اللہ نے دی ہے اس کی ناقدری اگر کر رہا ہے، تو پھر اللہ تعالیٰ ایسے آدمی کو گمراہ کر سکتا ہے، ایسے آدمی کو اللہ تعالیٰ گمراہ کر سکتا ہے. ابھی اللہ تعالیٰ کا حکم ہے نا، آپ کو معلوم ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید کی ایک آیت، فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِ أَن تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ
اللہ نے کہا جو لوگ رسول کے حکم کی مخالفت کرتے ہیں ان کو ڈرنا چاہیے کہ کہیں وہ فتنے میں مبتلا نہ کر دیے جائیں، کہیں فتنہ ان کو آ کے اپنے گھیرے میں نہ لے لے۔ رسول کی بات کو اگر ٹالتا ہے اللہ فتنے میں مبتلا کر دے سکتا ہے۔ امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ نے اس آیت کی تفسیر کرتے ہوئے بتایا، یہ جو اللہ نے کہا نا کہ اللہ کے رسول کے حکم کی خلاف ورزی کرو گے تو اللہ فتنے میں مبتلا کر دے گا، یہ فتنہ کیا ہے معلوم؟ کہا الفتنہ تو الشرک، کہا یہ فتنے سے مراد شرک ہے۔ پھر اس کی وضاحت کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ کیا ہوگا، تم اللہ کے رسول کی کسی ایک تعلیم کو آگے پیچھے کرو گے اللہ تعالیٰ تمہارے دل کو پھیر دے گا اور ایسے پھیرے گا کہ آدمی جاتے جاتے بالآخر شرک میں مبتلا ہو جائے گا۔ اج آپ دیکھو جب اللہ کا یہ حکم ہے وَإِذَا رَأَيْتَ الَّذِينَ يَخُوضُونَ فِي آيَاتِنَا، جب آپ دیکھو ایسے لوگوں کو جو اللہ تعالیٰ کی آیتوں میں بحث و مباحثے میں لگے رہتے ہیں، فَأَعْرِضْ عَنْهُمْ، آپ ان سے رخ پھیر لیجیے، یہ اللہ کا حکم ہے کہ نہیں؟ اب اگر اس کے بعد بھی کوئی بدعتیوں کے پیچھے پڑتا ہے، بدعتیوں کی باتیں سنتا ہے، بدعتیوں کی باتوں میں دلچسپی لیتا ہے، گمراہوں کی باتیں سنتا ہے، ان کی کتابیں پڑھتا ہے، ان کی اپنی باتوں کے پیچھے لگا رہتا ہے، کیا ہوگا؟ ہوگا یہ کہ اللہ تعالیٰ اگر چاہے گا یہ فتنے میں آدمی کو مبتلا کر سکتا ہے۔ اور یہی بات میں آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں کہ آدمی پر شبہات کا دروازہ، شبہات کے فتنوں کا دروازہ، کنفیوژن، ڈاؤٹس کا جو دروازہ ہے، یہ کہاں سے کھلتا ہے؟ جب آدمی بدعتیوں کو سننے والا بن جاتا ہے۔ میں آپ کو بتاؤں، سلف صالحین کے پاس یہ مسئلہ دو ٹوک اور واضح تھا، اسی لیے ان میں سے بعض بڑے کھلے الفاظ میں کہا کرتے تھے۔ جیسے میمون ابن مہران رحمۃ اللہ علیہ کے ایک جملہ ہے، وہ کہتے تھے لا تصغین سمعک لذی ہوا فانک لا تدری ما یعلق بقلبک منہ، کہتے تھے کہ دیکھو تم اپنے کان نہ کبھی بھی کسی بدعتی کے حوالے مت کرو، اپنے کان، اپنی سماعت کسی بدعتی کے حوالے مت کرو۔ کیوں؟ کہا جب تم اس کو سنو گے تو تمہیں پتہ بھی نہیں چلے گا کہ ان سے کون سی بات تمہارے دل میں اٹک جائے گی، اور جو بات تمہارے دل کو لگ جائے گی پھر تم اس کے دیوانے ہو جاؤ گے۔ تو جو آدمی بدعتی ہے وہ تمہیں جو کسی بھی غلط راستے پر لے کر جا سکتا ہے۔ اور ابو قلابہ رحمت اللہ علیہ وہ بھی یہ کہا کرتے تھے، کہتے تھے، وہ کہتے تھے کہ لا تجالسوا اہل الاوا فانی لا امن ان یغمسوکم فی ضلالتہم ویلبسوا علیکم بعض ما تعرفون، کہتے تھے یہ جو بدعتی ہے نا بدعتیوں کے ساتھ مت بیٹھا کرو، بدعتیوں کے ساتھ، گمراہوں کے ساتھ مت بیٹھا کرو۔ کیوں؟ کہتے تھے کہ مجھے یہ ڈر رہتا ہے، مجھے خدشہ رہتا ہے، مجھے خوف رہتا ہے کہ وہ کیا کریں گے، وہ کچھ اپنی گمراہیوں میں تمہیں بھی کھینچ لیں گے اپنے ساتھ۔ اور اتنا ہی نہیں کہ گمراہی میں اپنی کھینچ لیں گے بلکہ جو چیز تمہارے نزدیک معروف تھی، سچائی تھی، حقیقت تھی، ہدایت تھی، اس میں تمہارے اندر التباس یعنی شک و شبہ پیدا کرنے والی غلطی کریں گے، یعنی وہ تمہیں شکوک و شبہات میں مبتلا کر دیں گے، اس طرف سے تم کبھی بھی مطمئن مت ہونا۔ اسی لیے اہل بدعت کو نہ سنا کرو، اہل بدعت کے ساتھ نہ بیٹھا کرو۔ میں جو بات آپ کے سامنے ذکر کرنا چاہ رہا ہوں وہ یہ ہے کہ ہمارے اور آپ کے سماج کا ایک بہت بڑا مسئلہ ہے، وہ کیا ہے؟ ہم سب کو سنیں گے، سب کو سنیں گے، ٹھیک ہے، سننے کے بعد فیصلہ کس بنیاد پہ کریں گے؟ اپنی اپنی عقل کی بنیاد پہ کریں گے۔ اگر عقل ہی ہدایت کے لیے کافی ہوتی تو اللہ تعالیٰ آسمان سے نہ کوئی قرآن نازل کرتا، نہ کوئی حدیث اللہ تعالیٰ بھیجتا، نہ کسی نبی کے بھیجنے کی ضرورت ہوتی۔ عقل ہی کافی ہوتی انسان کی ہدایت کے لیے، اللہ تعالیٰ کہہ دیتا جاؤ تم اپنی عقل سے صحیح اور غلط کو پہچان کر کر۔ اللہ نے قرآن اتارا، حدیث اتاری، کیوں اتاری؟ تاکہ لوگ صرف عقل کی بنیاد پہ نہیں، اپنی عقل کو قرآن و سنت کی تعلیمات کے ساتھ استعمال کریں۔ اور جو آدمی یہ کہتا ہے کہ ہم اہل بدعت کو بھی سنیں گے، اپنی عقل سے فیصلہ کریں گے، وہ اپنے لیے فتنوں کا دروازہ، شبہات کا دروازہ کھولتا ہے۔ اور اس کے مقابلے میں جو آدمی یہ کہتا ہے کہ قرآن میں ہمیں کہا گیا وَإِذَا رَأَيْتَ الَّذِينَ يَخُوضُونَ فِي آيَاتِنَا فَأَعْرِضْ عَنْهُمْ، تم ان سے اعراض کرو تو میں اعراض کروں گا چاہے دنیا والے مجھے کچھ بھی کہیں۔ بہت سارے لوگ یہاں گھبراتے ہیں، کیا کہتے ہیں معلوم ہے؟ نہیں، وہ مقابلے سے بھاگ گیا، وہ فیس نہیں کر سکا۔ لوگوں کو یہ بڑی لگتی ہے باتیں، نہیں، وہ بول لینے دو۔ اللہ تعالیٰ کا حکم ہے کہ ایسے گمراہوں کی طرف توجہ نہ دی جائے۔ حسن بصری رحمت اللہ علیہ اتنے بڑے عالم دین تھے، آپ کو معلوم ہے معتزلہ انہی کے شاگرد میں دو میں سے دو لوگ الگ ہو کر گئے، کیا ہوا اس کی وجہ سے؟ کہ ان کی حیثیت گھٹ گئی۔
ہمارے پاس مسئلہ یہ ہے کہ ہماری دینداری بھی ہماری دنیا داری سے متاثر ہے. ہم اس چیلنج کو بھی ہدایت اور گمراہی کے مسئلے کے طور پہ نہیں لیتے, اپنی ڈیبیٹ, اپنی جیت, اپنی ہار کا مسئلہ ہم نے سمجھا. اسی لیے کیا کرتے ہیں, کوئی بھی چیلنج کیا کود پڑتے ہیں, نہ علم ہے, نہ سمجھ ہے, نہ بنیاد ہے, نہ کچھ. اسلامی شریعت کی روشنی میں اہل بدعت کے پاس بیٹھنا, ان کے پاس سننا, یہ لوگوں کے اندر شبہات اور گمراہیوں کے پیدا ہونے کی سب سے بڑی بات ہے. اسی لیے یاد رکھو, وہ جو اثر میں نے پڑھا نا, یہ اپنی زندگی میں اپنا معمول بنا لو. کسی بھی آدمی کی باتیں سننے سے پہلے یہ معلوم کرو یہ عالم دین ہے کیا. اگر عالم دین ہے تو یہ معلوم کرو سنت پر ہے یا بدعتی ہے. ورنہ اگر آپ چاہتے ہیں کسی بھی بدعتی کو سننا, سنیے کیا ہوگا آپ کو. جب آپ کے اپنے دین کی قدر و قیمت نہیں ہے تو جائیے, اللہ اگر حفاظت نہ کرے تو آپ گمراہ ہوں گے, تو آپ اپنے علاوہ کسی اور کو ملامت نہ کریں. اللہ سے دعا کیجئے, انشاءاللہ اس پر اور کچھ باتیں آپ کے سامنے کل کے درس میں رکھوں گا. اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سبھی حضرات کو گمراہ اور بدعتی لوگوں کی جو باتیں ہیں ان کو سن کر خود کے لیے فتنے اور شبہات کا دروازہ کھولنے سے اللہ تعالیٰ ہم اور آپ کی حفاظت فرمائے, اور اللہ تعالیٰ ہم اور آپ کے دین و ایمان کی حفاظت کے ساتھ اللہ تعالیٰ ایمان والی موت ہم سب کو نصیب فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.